جی بالکل ایسا ہے کہ میں اس وقت تحصیل حاصل پور کے نواحی گاؤں 153 مراد کالونی میں موجود ہوں، جہاں پر ایک غریب خاندان ہمارے ساتھ موجود ہے۔ ان کی دو بچیاں یہاں سے اغوا ہوئی، لیکن کافی عرصہ ہو گیا ہے ان کو انصاف نہیں مل سکا، ان کی بچیاں جو ہیں وہ بازیاب نہیں کروائی جا سکی۔ ہم ان سے جانتے ہیں کہ وہ کون لوگ ہیں جنہوں نے ان کی بچیوں کو اغوا کیا۔ جی آپ یہ بتائیے گا، آپ کی بچیوں کو کس نے اغوا کیا، وہ کون لوگ تھے؟ وہ اس کا نام ہے غلام مصطفیٰ اور اس کے ساتھ لنگڑا ہے گا لاس سے، اس کا چھوٹا بھائی ہے گا غلام مرتضیٰ۔ ان دونوں بھائیوں نے مل کے نا ہماری بیٹیوں کو اغوا کیا ہے۔ کون لوگ ہیں یہ؟ یہ ان کے چچا زاد بھائی ہیں، ان کے چچا زاد بھائی ہیں میرے ہسبینڈ کے۔ پولیس نے آپ کی کوئی کاروائی کی، سنائی کی، آپ کی ایف آئی آر وغیرہ درج ہوئی ہے؟ وہ تو سارا کچھ ہویا پر کچھ بھی ابھی تک برآمد نہیں ہویا۔ مجھے صرف انصاف چاہیے، اللہ کے واسطے آپ لوگ مجھے انصاف دے دیں۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے بچی کی والدہ کا موقف جانا، وہ یہی وزیر اعلیٰ پنجاب سے مطالبہ کر رہی ہیں کہ میری بچی کو جلد از جلد برآمد کروایا جائے، بازیاب کروایا جائے، اور پولیس جو ہے وہ ملزمان کی سرپرستی کر رہی ہے اور پولیس جو ہے ہماری بچیوں کو بازیاب نہیں کروا رہی۔ اس کے ساتھ ہمارے ساتھ بچی کے والد بھی موجود ہیں، ہم ان سے بھی جانیں گے کہ ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے۔ جی آپ بتائیے گا، آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ جی میں تو یہی کہنا ہے کہ میری بچی میرے حوالے کرا دے، 14 سال کی بچی ہے، اج ایک مہینہ ہو گیا تو انہوں وہ کوئی اتا پتا نہیں دین دے، کوئی بھی پولیس والے کہہ رہے ہیں کہ تینوں برآمد کرا کے دینے، برآمد کرا کے دینے، بس کام ہو گیا ہو گیا، پر ہلے جے تک ہویا کچھ نہیں۔ پولیس والے جو بھی تسلیاں دے رہے، اللہ جانتا جھوٹیاں یا سچیاں مین نہیں پتا جی۔ تو بعض لوگ جڑے آ جی یہ کہہ رہے ہیں انہوں پولیس والوں کہ اسی جڑا نا بچی جڑی ہے نا برآمد ہونے واسطے نہیں کر دے رہے، انہیں روک رہے ہیں پولیس والوں۔ ڈی پی او صاحب کے دفتر بھی گئے سی، اتوں انہوں نے کی آخیا؟ جو صاحب دے دفتر گیا انہوں نے ایف آئی آر دا حکم دیتا جی، ایف آئی آر کٹی گئی اتھے حاصل پور دے جو پہلے ایف آئی آر نہیں درج کیتی سی، ایف آئی آر جدو ڈی پی او صاحب نے حکم دیتا پھر ایف آئی آر ہوئی۔ ایف آئی آر پہلے ساڑی ایف آئی آر جڑی نا نہیں ہوندی، پہلے میرے بھائی دی بیوی گواہ ہوئی سی، اسی 6-7 مہینے رول رہے ساڈیاں درخواستاں دی حد تک ہی پیا سارا کچھ، اجے تک بھی شونا والی چوکی جڑی ہے بلال کریشی کول درخواست پئی آ، ایک درخواست ہی نقل ساڈے کول ہی پئی آ، ساری کتنے نہیں کوئی سنی گئی۔ پھر میں تھوک تھک کے ساری پنچایتوں کو دیکھ کے پولیس والوں دیکھ کے پھر میں ڈی پی او صاحب کے پیش ہوئے۔ بچی تاری کنے سالوں کی؟ بچی 13-14 سال کی ہے جی، رمضانہ وہ نام آ، تو 26 تاریخ 2017 کی رات کی اگوا ہوئی آ، اجے تک وہ کوئی اتا پتا نہیں، پتا نہیں زندہ جا مار دیتی ہے جی، کتنے کی ہے جی۔ کی مطالبہ کرتے تھی وزیر اعلیٰ پنجاب؟ اِسی وزیر اعلیٰ پنجاب نے یہ کہنے کہ ساڈے تے مہربانی کرے، ساڈیا بچیاں جڑیاں میری بچی بھی برآمد کر کے دین، تے میری بھرجائی جی 7 بچیاں کی ماں آ وہ بھی برآمد کر کے دیں۔ مجرم یہی ہے جڑے اتنے غلام مصطفیٰ، غلام مرتضیٰ، سخافت علی، اصغر علی، تے انہاں دے جڑا